آگے چلیں گے. خیبر پختونخوا پولیس کا ایک اور اعزاز اقوام متحدہ امن مشن کے لیے لیڈی ایلیٹ کمانڈو گل نسا منتخب ہو گئی ہیں. گل نسا جلد یو این مشن پر روانہ ہوں گی. اس بارے میں بات کریں گے شہاب اوان سے. شہاب, لیڈی ایلیٹ کمانڈو گل نسا کا تعلق کس ضلع سے ہے؟ دیکھیے, بالکل, خیبر پختونخوا پولیس جو ایلیٹ فورس کی خاتون ہے ان کا تعلق ٹانگ سے ہے, اور یہ پہلی بار جو اقوام متحدہ ہے وہاں پر ایز اے جو لیڈی پولیس جو ہے وہ جوائن کرے گی. چند دن بعد جو ہے وہ لیڈی پولیس جو ہے وہ وہاں پر اقوام متحدہ میں جو مشن جاری ہے وہاں پر جائیں گی. 2012 میں پولیس میں اس خاتون نے جو ہے وہ شمولیت حاصل کی تھی, اور گل نسا نامی جو کمانڈو ہے اس نے ٹریننگ جو ہے وہ ایلیٹ فورس میں جو ہے وہ مکمل کر لی ہے, جس کے بعد اب یہ اقوام متحدہ کی جو ٹیم ہے اس کو جوائن کرے. جی, اور یہ بھی بتائیے کہ کوئی ایسی خاص اسپیشلٹی ہے جس کے تحت ان کو یہ عہدہ دیا ہے؟ دیکھیے جی, بالکل, ایلیٹ فورس میں جو خواتین شامل کی گئی ہیں ان کو کمانڈو ٹریننگ جو ہے وہ دی جاتی ہے. پولیس کی ہر وہ تربیت یہ لوگ حاصل کر لیتے ہیں جو ایک عام مرد پولیس جو ہے وہ حاصل کرتا ہے, جس کی بنا پر اقوام متحدہ نے اس کو سلیکٹ کیا ہے, اور اب وہ اس مشن میں جو ہے وہ شامل ہو گئی ہے. جی جی, شکریہ شہاب اوان پشاور سے اپڈیٹ کرنے کے لیے.